सहाय अफसाना निगार सादत हसन मंटो। ये मत कहो कि 1 लाख हिंदू और 1 लाख मुसलमान मरे हैं, ये कहो कि 2 लाख इंसान मरे हैं। और ये इतनी बड़ी ट्रेजेडी नहीं कि 2 लाख इंसान मरे हैं। ट्रेजेडी असल में ये है कि मारने और मरने वाले किसी भी खाते में नहीं गए। 1 लाख हिंदू मारकर मुसलमानों ने ये समझा होगा कि हिंदू मज़हब मर गया है, लेकिन वो ज़िंदा है और ज़िंदा रहेगा। इसी तरह 1 लाख मुसलमान कत्ल करके हिंदुओं ने बिगलें बजाई होंगी कि इस्लाम ख़त्म हो गया है, मगर हकीकत आपके सामने है कि इस्लाम पर हल्की सी खराश भी नहीं आई। वो लोग बेवकूफ़ हैं जो समझते हैं कि बंदूकों से मज़हब शिकार किए जा सकते हैं। मज़हब, दीन, ईमान, धर्म, यकीन, अकीदत, ये जो कुछ भी है हमारे जिस्म में नहीं, रूह में होता है। छुरे, चाकू और गोली से ये कैसे फना हो सकता है? मुमताज़ उस रोज़ बहुत ही पुरजोश था। हम सिर्फ 3 थे जो इसे जहाज़ पर छोड़ने के लिए आए थे। वह एक गैर मुतय्यन अरसे के लिए हमसे जुदा होकर पाकिस्तान जा रहा था। पाकिस्तान जिसके वजूद के मुतालिक हम में से किसी को वहमो गुमान भी न था। हम तीनों हिंदू थे। मगरबी पंजाब में हमारे रिश्तेदारों को बहुत माली और जानी नुकसान उठाना पड़ा था। गालिबन यही वजह थी कि मुमताज़ हमसे जुदा हो रहा था। जुगल को लाहौर से ख़त मिला कि फसादात में इसका चचा मारा गया है, तो उसको बहुत सदमा हुआ। चुनाचे इसी सदमे के ज़ेर असर बातों बातों में एक दिन उसने मुमताज़ से कहा, मैं सोच रहा हूँ अगर हमारे मोहल्ले में फसाद शुरू हो जाए तो मैं क्या करूँगा। मुमताज़ ने इससे पूछा, क्या करोगे? जुगल ने बड़ी संजीदगी से जवाब दिया, मैं सोच रहा हूँ बहुत मुमकिन है मैं तुम्हें मार डालूं। ये सुनकर मुमताज़ बिल्कुल खामोश हो गया और उसकी ये खामोशी तकरीबन 8 रोज़ तक कायम रही और उस वक्त टूटी जब उसने अचानक हमें बताया कि वो 3:45 बजे समंदरी जहाज़ से कराची जा रहा है। हम तीनों में से किसी ने इसके इस इरादे के मुतालिक बातचीत न की। जुगल को इस बात का शदीद एहसास था कि मुमताज़ की रवानगी का बायस उसका ये जुमला है, मैं सोच रहा हूँ बहुत मुमकिन है मैं तुम्हें मार डालूँ। गालिबन वो अब तक यही सोच रहा था कि वो मुश्तिल होकर मुमताज़ को मार सकता है या नहीं। मुमताज़ को, जो कि उसका जिगरी दोस्त था, यही वजह है कि वो हम तीनों में सबसे ज़्यादा खामोश था। लेकिन अजीब बात है कि मुमताज़ गैर मामूली तौर पर बातूनी हो गया था, ख़ास तौर पर रवानगी से चंद घंटे पहले। सुबह उठते ही उसने पीना शुरू कर दी। असबाब वगैरह कुछ इस अंदाज से बंधवाया जैसे वो कहीं सैर व तफरीह के लिए जा रहा है। खुद ही बात करता और खुद ही हंसता था। कोई और देखता तो समझता कि वो बम्बई छोड़ने में नाकाबिल बयान मसरत महसूस कर रहा है, लेकिन हम तीनों अच्छी तरह जानते थे कि वो सिर्फ अपने जज्बात छुपाने के लिए हमें और अपने आप को धोखा देने की कोशिश कर रहा है। मैंने बहुत चाहा कि उससे इसकी यकलख्त रवानगी के मुतालिक बात करूं। इशारतन मैंने जुगल से भी कहा कि वो बात छेड़े, मगर मुमताज़ ने हमें कोई मौका ही न दिया। जुगल 3-4 पैग पीकर और भी ज़्यादा खामोश हो गया और दूसरे कमरे में लेट गया। मैं और ब्रिजमोहन उसके साथ रहे। उसे कई बिल अदा करने थे, डॉक्टरों की फीसें देनी थीं, लॉन्ड्री से कपड़े लाने थे। ये सब काम उसने हंसते खेलते किए। लेकिन जब उसने नाके के होटल के बाजू वाली दुकान से एक पान लिया तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। ब्रिजमोहन के कांधे पर हाथ रख के वहां से चलते हुए उसने हौले से कहा, याद है ब्रिज, आज से 10 बरस पहले जब हमारा हाल बहुत पतला था, गोविंद ने हमें 1 रुपया उधार दिया था। रास्ते में मुमताज़ खामोश रहा, मगर घर पहुंचते ही उसने फिर बातों का लामुतनाही सिलसिला शुरू कर दिया। ऐसी बातों का जिनका सर था न पैर, लेकिन वो कुछ ऐसी पुरखुलूस थी कि मैं और ब्रिजमोहन बराबर इनमें हिस्सा लेते रहे। जब रवानगी का वक्त करीब आया तो जुगल भी शामिल हो गया, लेकिन जब टैक्सी बंदरगाह की तरफ चली तो सब खामोश हो गए। मुमताज़ की नज़रें बम्बई के वसी और कुशादा बाज़ारों को अलविदा कहती रहीं, हत्ता कि टैक्सी अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच गई। बेहद भीड़ थी, हज़ार रेफ्यूजी जा रहे थे, खुशहाल बहुत कम
اور بدحال بہت زیادہ، بے پناہ ہجوم تھا، لیکن مجھے ایسے معلوم ہوتا تھا کہ اکیلا ممتاز جا رہا ہے، ہمیں چھوڑ کر ایسی جگہ جا رہا ہے جو اس کی دیکھی بھالی نہیں، جو اس کے مانوس بنانے پر بھی اجنبی رہے گی۔ لیکن یہ میرا اپنا خیال تھا، میں نہیں کہہ سکتا کہ ممتاز کیا سوچ رہا تھا۔ اور جب کیبن میں سارا سامان چلا گیا تو ممتاز ہمیں عرشے پر لے گیا، ادھر جہاں آسمان اور سمندر آپس میں مل رہے تھے۔ ممتاز دیر تک دیکھتا رہا، پھر اس نے جگل کو اپنے ہاتھ میں لے کر کہا، یہ محض فریب نظر ہے، آسمان اور سمندر آپس میں ملنا، لیکن یہ فریب نظر کس قدر دلکش ہے، یہ ملاپ۔ جگل خاموش رہا، غالباً اس وقت بھی اس کے دل و دماغ میں اس کی یہ کہی ہوئی بات چٹکیاں لے رہی تھی۔ میں سوچ رہا ہوں بہت ممکن ہے میں تمہیں مار ڈالوں۔ ممتاز نے جہاز کی بار سے برانڈی منگوائی کیونکہ وہ صبح سے یہی پی رہا تھا۔ ہم چاروں گلاس ہاتھ میں لیے جنگلے کے ساتھ کھڑے تھے۔ ریفیوجی دھڑا دھڑ جہاز میں سوار ہو رہے تھے اور قریب قریب ساکن سمندر پر آبی پرندے منڈلا رہے تھے۔ جگل نے دفعتاً ایک ہی جرعے میں اپنا گلاس ختم کیا اور نہایت ہی بھونڈے انداز میں ممتاز سے کہا، مجھے معاف کر دینا ممتاز، میرا خیال ہے میں نے اس روز تمہیں دکھ پہنچایا تھا۔ ممتاز نے تھوڑے توقف کے بعد جگل سے سوال کیا، جب تم نے کہا تھا میں سوچ رہا ہوں بہت ممکن ہے میں تمہیں مار ڈالوں، کیا اس وقت واقعی تم نے یہی سوچا تھا؟ نیک دلی سے اسی نتیجے پر پہنچے تھے؟ جگل نے اس بات میں سر ہلایا، لیکن مجھے افسوس ہے، تم مجھے مار ڈالتے تو تمہیں زیادہ افسوس ہوتا، ممتاز نے بڑے فلسفیانہ انداز میں کہا، لیکن صرف اس صورت میں اگر تم نے غور کیا ہوتا کہ تم نے ممتاز کو، ایک مسلمان کو، ایک دوست کو نہیں بلکہ ایک انسان کو مارا ہے۔ وہ اگر حرام زادہ تھا تو تم نے اس کی حرام زدگی کو نہیں بلکہ خود اس کو مار ڈالا ہے۔ وہ اگر مسلمان تھا تو تم نے اس کی مسلمانی کو نہیں اس کی ہستی کو ختم کیا ہے۔ اگر اس کی لاش مسلمانوں کے ہاتھ آتی تو قبرستان میں ایک قبر کا اضافہ ہو جاتا، لیکن دنیا میں ایک انسان کم ہو جاتا۔ تھوڑی دیر خاموش رہنے اور کچھ سوچنے کے بعد اس نے پھر بولنا شروع کیا، ہو سکتا ہے میرے ہم مذہب مجھے شہید کہتے، لیکن خدا کی قسم اگر ممکن ہوتا تو میں قبر پھاڑ کر چلانا شروع کر دیتا، مجھے شہادت کا یہ رتبہ قبول نہیں، مجھے ڈگری نہیں چاہیے جس کا امتحان میں نے دیا ہی نہیں۔ لاہور میں تمہارے چچا کو ایک مسلمان نے مار ڈالا، تم نے یہ خبر بمبئی میں سنی اور مجھے قتل کر دیا۔ بتاؤ تم اور میں کس تمغے کے مستحق ہیں، اور لاہور میں تمہارا چچا اور اس کا قاتل کس خلط کا حقدار ہے؟ میں تو یہ کہوں گا مرنے والے کتے کی موت مرے اور مارنے والوں نے بیکار، بالکل بیکار اپنے ہاتھ خون سے رنگے۔ باتیں کرتے کرتے ممتاز بہت زیادہ جذباتی ہو گیا، لیکن اس زیادتی میں خلوص برابر کا تھا۔ میرے دل پر خصوصاً اس بات کا بہت اثر ہوا کہ مذہب، دین، ایمان، یقین، دھرم، عقیدت، یہ جو کچھ بھی ہے ہمارے جسم کی بجائے ہمارے روح میں ہوتا ہے، جو چھرے، چاقو اور گولی سے فنا نہیں کیا جا سکتا۔ چنانچہ میں نے اس سے کہا، تم بالکل ٹھیک کہتے ہو۔ یہ سن کر ممتاز نے اپنے خیالات کا جائزہ لیا اور قدرے بے چینی سے کہا، نہیں، بالکل ٹھیک نہیں، میرا مطلب ہے کہ یہ سب ٹھیک تو ہے، لیکن شاید جو میں کچھ کہنا چاہتا ہوں اچھی طرح ادا نہیں کر سکا۔ مذہب سے میری مراد یہ مذہب نہیں، یہ دھرم نہیں جس میں ہم میں سے 99% مبتلا ہے۔ میری مراد اس خاص چیز سے ہے جو ایک انسان کو دوسرے انسانوں کے مقابلے میں جداگانہ حیثیت بخشتی ہے، وہ چیز جو انسان کو حقیقت میں انسان ثابت کرتی ہے۔ لیکن یہ چیز کیا ہے؟ افسوس ہے کہ میں اسے ہتھیلی پر رکھ کر دکھا نہیں سکتا۔ یہ کہتے کہتے ایک دم اس کی آنکھوں میں چمک سی پیدا ہوئی اور اس نے جیسے خود سے پوچھنا شروع کیا، لیکن اس میں وہ کون سی خاص بات تھی؟ کٹر ہندو تھا، پیشہ نہایت ہی ذلیل، لیکن اس کے باوجود اس کی روح کس قدر روشن تھی۔ میں نے پوچھا، کس کی؟ ایک بھڑوے کی۔ ہم تینوں چونک پڑے۔ ممتاز کے لہجے میں کوئی تکلف نہیں تھا، اس لیے میں نے سنجیدگی سے پوچھا، ایک بھڑوے کی؟ ممتاز نے اس بات میں سر ہلایا۔ مجھے حیرت ہے کہ وہ کیسا انسان تھا، اور زیادہ حیرت اس بات کی ہے کہ وہ عرف عام میں ایک بھڑوا تھا، عورتوں کا دلال، لیکن اس کا ضمیر بہت صاف تھا۔ ممتاز تھوڑی دیر کے لیے رک گیا،
جیسے وہ پرانے واقعات اپنے دماغ میں تازہ کر رہا ہے۔ چند لمحات کے بعد اس نے پھر بولنا شروع کیا۔ اس کا پورا نام مجھے یاد نہیں، کچھ سہائے تھا، بنارس کا رہنے والا، بہت ہی صفائی پسند۔ وہ جگہ جہاں وہ رہتا تھا گو بہت ہی چھوٹی تھی، مگر اس نے بڑے سلیقے سے اسے مختلف خانوں میں تقسیم کر رکھا تھا۔ پردے کا معقول انتظام تھا، چارپائیاں اور پلنگ نہیں تھے، لیکن گدیلے اور گاؤ تکیے موجود تھے۔ چادریں اور غلاف وغیرہ ہمیشہ اجلے رہتے تھے۔ نوکر موجود تھا، مگر صفائی وہ خود اپنے ہاتھ سے کرتا تھا۔ صرف صفائی ہی نہیں، ہر کام، اور وہ سر سے بلا کبھی نہیں ٹالتا تھا، دھوکہ اور فریب نہیں کرتا تھا۔ رات زیادہ گزر گئی ہے اور آس پاس سے پانی ملی شراب ملتی ہے تو وہ صاف کہہ دیتا تھا کہ صاحب اپنے پیسے ضائع نہ کیجیے۔ اگر کسی لڑکی کے متعلق اسے شک ہے تو وہ چھپایا نہیں کرتا تھا۔ اور تو اور اس نے مجھے یہ بھی بتا دیا کہ وہ 3 برس کے عرصے میں 20,000 روپے کما چکا ہے، ہر 10 میں سے 2.5 کمیشن کے لے کر۔ اسے صرف 10,000 اور بنانے تھے، معلوم نہیں صرف 10,000 اور کیوں، زیادہ کیوں نہیں۔ اس نے مجھ سے کہا کہ 30,000 روپے پورے کر کے وہ واپس بنارس چلا جائے گا اور بزاز کی دکان کھولے گا۔ میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ وہ صرف بزازی ہی کیوں، دکان کھولنے کا آرزومند کیوں تھا۔ میں یہاں تک سن چکا تو میرے منہ سے نکلا عجیب و غریب آدمی تھا۔ ممتاز نے اپنی گفتگو جاری رکھی۔ میرا خیال تھا کہ وہ سرتاپا بناوٹ ہے، ایک بہت بڑا فراڈ ہے۔ کون یقین کر سکتا ہے کہ وہ ان تمام لڑکیوں کو جو اس کے دھندے میں شریک تھیں اپنی بیٹیاں سمجھتا تھا۔ یہ بھی اس وقت میرے لیے بعید از فہم تھا کہ اس نے ہر لڑکی کے نام پر پوسٹ آفس میں سیونگ اکاؤنٹس کھول رکھا تھا اور ہر مہینے کل آمدنی وہاں جمع کراتا تھا۔ اور یہ بات تو بالکل ناقابل یقین تھی کہ وہ 10-12 لڑکیوں کے کھانے پینے کا خرچ اپنی جیب سے ادا کرتا ہے۔ اس کی ہر بات مجھے ضرورت سے زیادہ بناوٹی معلوم ہوتی تھی۔ ایک دن میں اس کے یہاں گیا تو اس نے مجھ سے کہا، امینہ اور سکینہ دونوں چھٹی پر ہیں، میں ہر ہفتے ان دونوں کو چھٹی دے دیتا ہوں تاکہ باہر جا کر کسی ہوٹل میں ماس وغیرہ کھا سکے۔ یہاں تو آپ جانتے ہیں سب وشنو ہیں۔ میں یہ سن کر دل ہی دل میں مسکرایا کہ مجھے بنا رہا ہے۔ ایک دن اس نے مجھے بتایا کہ احمد آباد کی اس ہندو لڑکی نے جس کی شادی اس نے ایک مسلمان گاہک سے کرا دی تھی، لاہور سے خط لکھا ہے کہ داتا صاحب کے دربار میں اس نے ایک منت مانی تھی جو پوری ہوئی۔ اب اس نے سہائے کے لیے منت مانی ہے کہ جلدی جلدی اس کے 30,000 روپے پورے ہوں اور وہ بنارس جا کر بزازی کی دکان کھول سکے۔ یہ سن کر میں ہنس پڑا۔ میں نے سوچا چونکہ میں مسلمان ہوں اس لیے مجھے خوش کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ میں نے ممتاز سے پوچھا، تمہارا خیال غلط تھا؟ بالکل، اس کے قول و فعل میں کوئی بودھ نہیں تھا۔ ہو سکتا ہے اس میں کوئی خامی ہو، بہت ممکن ہے اس سے اپنی زندگی میں کئی لغزشیں سرزد ہوئی ہوں، مگر وہ ایک بہت ہی عمدہ انسان تھا۔ جگل نے سوال کیا، یہ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ اس کی موت پر۔ یہ کہہ کر ممتاز کچھ عرصے کے لیے خاموش ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے ادھر دیکھنا شروع کیا جہاں آسمان اور سمندر ایک دھندلی سی آغوش میں سمٹے ہوئے تھے۔ فسادات شروع ہو چکے تھے۔ میں الگ صبح اٹھ کر بھنڈی بازار سے گزر رہا تھا۔ کرفیو کے باعث بازار میں آمد و رفت بہت ہی کم تھی، ٹرام بھی نہیں چل رہی تھی۔ ٹیکسی کی تلاش میں چلتے چلتے جب میں جے ہسپتال کے پاس پہنچا تو فٹ پاتھ پر ایک آدمی کو میں نے بڑے سے ٹوکرے کے پاس گٹھڑی سی بنے ہوئے دیکھا۔ میں نے سوچا کہ کوئی پارٹی والا مزدور سو رہا ہے، لیکن جب میں نے پتھر کے ٹکڑوں پر خون کے لوتھڑے دیکھے تو رک گیا۔ واردات قتل کی تھی۔ میں نے سوچا اپنا رستہ لوں، مگر لاش میں حرکت پیدا ہوئی۔ میں پھر رک گیا۔ آس پاس کوئی نہ تھا۔ میں نے جھک کر اس کی طرف دیکھا۔ مجھے سہائے کا جانا پہچانا چہرہ نظر آیا، مگر خون کے دھبوں سے بھرا ہوا۔ میں اس کے پاس فٹ پاتھ پر بیٹھ گیا اور غور سے دیکھا۔ اس کی ٹال کی سفید قمیض جو ہمیشہ بے داغ ہوا کرتی تھی لہو سے لتھڑی ہوئی تھی۔ زخم شاید پسلیوں کے پاس تھا۔ اس نے ہولے ہولے کراہنا شروع کیا تو میں نے احتیاط سے اس کا کاندھا پکڑ کر ہلایا، جیسے کسی سوتے کو جگایا جاتا ہے۔
एक दो बार मैंने उसको नामुकम्मल नाम से भी पुकारा। मैं उठकर जाने ही वाला था कि उसने अपनी आंखें खोली। देर तक वो इन अध खुली आंखों से टिकटिकी बांध मुझे देखता रहा। फिर एकदम उसके सारे बदन में तशन्नुज की सी कैफियत पैदा हुई और उसने मुझे पहचान कर कहा, आप। मैंने उसे तले ऊपर बहुत सी बातें पूछना शुरू कर दी। वो कैसे इधर आया, किसने उसको जख्मी किया, कब से वो फुटपाथ पर पड़ा है, सामने अस्पताल है, क्या मैं वहाँ इत्तला दूँ? उसमें बोलने की ताकत नहीं थी। जब मैंने सारे सवाल कर डाले तो कराहते हुए उसने बड़ी मुश्किल से ये अल्फाज कहे, मेरे दिन पूरे हो चुके थे, भगवान को यही मंजूर था। भगवान को जाने क्या मंजूर था, लेकिन मुझे ये मंजूर नहीं था कि मैं मुसलमान होकर मुसलमानों के इलाके में एक आदमी को जिसके मुतालिक मैं जानता था कि हिंदू है, उसे इस एहसास के साथ मरते देखूं कि उसको मारने वाला मुसलमान था और आखिरी वक्त में उसकी मौत के सरहाने जो आदमी खड़ा था वो भी मुसलमान था। मैं डरपोक तो नहीं, लेकिन उस वक्त मेरी हालत डरपोकों से बदतर थी। एक तरफ ये खौफ दामन गिर था, मुमकिन है मैं ही पकड़ा जाऊँ। दूसरी तरफ ये डर था कि पकड़ा ना गया तो पूछगछ के लिए धर लिया जाऊँगा। एक बार ये ख्याल आया, अगर मैं इसे अस्पताल ले गया तो क्या पता है अपना बदला लेने की खातिर मुझे फंसा दे। सोचे मरना तो है ही, क्यों ना इसे सांस लेकर मरूं। इस किस्म की बातें सोचकर मैं चलने ही वाला था, बल्कि यूं कहिए कि भागने वाला था कि सहाय ने मुझे पुकारा। मैं ठहर गया। न ठहरने के इरादे के बावजूद मेरे कदम रुक गए। मैंने उसकी तरफ इस अंदाज से देखा गोया उससे कह रहा हूँ, जल्दी करो मियाँ, मुझे जाना है। उसने दर्द की तकलीफ से दोहरा होते हुए बड़ी मुश्किलों से अपने कमीज के बटन खोले और अंदर हाथ डाला, मगर जब कुछ और करने की इसकी हिम्मत न रही तो मुझसे कहा, नीचे बिंडी है, उधर की जेब में कुछ जेवर और 1200 रुपये हैं, ये सुल्ताना का माल है। मैंने एक दोस्त के पास रखा हुआ था, आज उसे भेजने वाला था। क्योंकि आप जानते हैं खतरा बहुत बढ़ गया है, आप उसे दे दीजिएगा और कहिएगा फौरन चली जाए, लेकिन अपना ख्याल रखिएगा। मुमताज़ खामोश हो गया, लेकिन मुझे ऐसा महसूस हुआ कि उसकी आवाज़ सहाय की आवाज़ में जो जे अस्पताल के सामने फुटपाथ पर उभरी थी, दूर उधर जहां आसमान और समंदर एक धुंधली सी आगोश में मुदगम थे, हल हो रही है। जहाज़ ने विसल दिया तो मुमताज़ ने कहा, मैं सुल्ताना से मिला, उसको जेवर और रुपया दिया तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। जब हम मुमताज़ से रुखसत होकर नीचे उतरे तो वो अर्शे पर जंगले के साथ खड़ा था, उसका दाहिना हाथ हिल रहा था। मैं जुगल से मुखातिब हुआ, क्या तुम्हें ऐसा मालूम नहीं होता कि मुमताज़ सहाय की रूह को बुला रहा है हम सफ़र बनाने के लिए? जुगल ने सिर्फ इतना कहा, काश मैं सहाय की रूह होता।